अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे फैमिली वीजा वालों के लिए एक बहुत अहम इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में काफी दोस्तों के कंफ्यूजन है और कमेंट भी आ रहे हैं। इसको कवर करूंगा। उसके बाद अपना घर एडवांस के बगैर जो लेने का नया कानून है वो शुरू हो चुका है, उसके बारे में एक बड़ी अहम अपडेट है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद असाइलम और अरैगो के बारे में एक अहम मालूमात है जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इस पे भी काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं। उसके बाद एक और जाली सर्टिफिकेट की तबाहकारियां जो है उनके रिजल्ट सामने आना शुरू हो चुके हैं, उसके बारे में अहम इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन से लिंक आपको मिलेंगे डिस्क्रिप्शन में जिसको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जो दोस्तों आपको लिंक मिलेगा वो है अपना घर एडवांस के बगैर जो आपने लेना है या आप ले सकते हैं, जिसका कानून शुरू हो चुका है, उसका लिंक नंबर 1 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी उसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है जो इस चैनल पे नए हैं कि लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मजीद आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सकें। तो दोस्तों शुरू करते हैं कि फैमिली वीजा वालों के लिए बहुत अहम इन्फॉर्मेशन कौन सी है जिसको लाजमी तौर पे आपने जहन में रखना है। और इसके साथ साथ काफी दोस्तों को इसके मसले मसाइल आ रहे हैं, उनके वीजे जो हैं वो रिस्क पे जा रहे हैं, जो फैमिली वीजे हैं, या उनमें बहुत ज्यादा देर लग रही है। अगर आप परेशानी से बचना चाहते हैं तो इस टॉपिक को आपने गौर से सुनना है और लाजमी तौर पे इस पे अमल करना है। मैं कवर करूंगा इस टॉपिक को, और वो टॉपिक है ट्रैवल हिस्ट्री का। एक चीज तो आपने लाजमी तौर पे जहन में रखनी है कि ट्रैवल हिस्ट्री ये विजिट वीजे वाली ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है, क्योंकि बहुत सारे कमेंट ऐसे आते हैं जो कि मुझे पढ़ के हैरत होती है कि ये क्या सोच रहे हैं। मिसाल के तौर पे अभी रिसेंटली एक कमेंट आया, आज मैंने उसका आंसर दिया जो कि काफी इंटरेस्टिंग था कमेंट, जो मैं अभी आपको उसका बता देता हूं। मैं शेयर नहीं करूंगा उसको कि वो प्राइवेसी में जो है उसकी वजह से वो चला जाएगा। उन्होंने ये कहा कि मेरी बेगम का जो पासपोर्ट है वो तो पहले कभी बना ही नहीं है, पहला पासपोर्ट है, तो उनकी ट्रैवल हिस्ट्री कहां से आएगी। ये जो मेरे दोस्त हैं अब इनका कसूर नहीं है। मसला क्या है, अब यहाँ पे एक बात मैं और कहना चाहूंगा कि बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि आप छोटे सी छोटी बात को यहाँ पे बयान करते हैं और काफी तफसील से बताते हैं, तो इतनी ज्यादा तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। मसला क्या है कि तमाम लोग जो है वो आप लोगों की तरह के इंटेलिजेंट या पढ़े लिखे नहीं है। अब बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कि कम पढ़े लिखे हैं या उनको इतना ज्यादा नॉलेज नहीं है। और इसके साथ साथ एक बात और बताता चलूं, आप अगर कम्युनिटी के अंदर रह रहे हैं, बड़े शहरों में रह रहे हैं, बार्सिलोना, मैड्रिड या इस तरह की और जगह जहां पे बहुत ज्यादा कम्युनिटी है, तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आपको ये तमाम चीजों का मालूम है। कुछ लोग जो हैं वो ऐसे एरियाज में रहते हैं जहां पे उनको देखने को भी अपनी कम्युनिटी नहीं मिलती, बाकी इन्फॉर्मेशन तो दूर की बात है। तो इस वजह से उन तक ये बातें नहीं पहुंचती, खुद भी इतनी उनकी जुबान अच्छी नहीं होती, तो इस वजह से वो इस तरह के मसले मसाइल का शिकार होते हैं। उधर टीसीएस एम्बेसी वहां से कुछ पता नहीं चल रहा, तो इस तरह से ये तमाम मसले मसाइल होते हैं। तो ये मैं उनको बिल्कुल भी इसका नहीं दूंगा कि उनका कोई कसूर है, इसमें अब उनको कंफ्यूजन है जो मैं अभी दूर करूंगा। और बहुत सारे दोस्तों को है, इस वजह से लाजमी तौर पे आपने इसको गौर से सुनना है। ये ट्रैवल हिस्ट्री विजिट वीजे वाली नहीं है कि आपने विजिट वीजा अप्लाई करना है, आपकी पहले ट्रैवल हिस्ट्री है या नहीं है। ये ट्रैवल हिस्ट्री जो है ये आपका फैमिली वीजा लगने के लिए और क्यों मांगी जाती है, इसको अब आपने गौर से सुनना है। क्यों मैंने लास्ट वीडियो में भी कहा था कि बिल्कुल भी टेलीफोन मैरिज की तरफ आपने नहीं जाना, ट्रैवल हिस्ट्री उसमें आपकी मैच नहीं करती। तो वो क्या बात थी और उसको भी थोड़ा सा मैं मजीद आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ट्रैवल हिस्ट्री ये मांगते हैं, फॉर एग्जाम्पल आपने कहा जी मेरी अपनी वाइफ के साथ 2015 में अगस्त में शादी हुई, ठीक है। तो आपने क्या किया कि आपने अपने जो है वो मैरिज सर्टिफिकेट तमाम चीजें टेस्ट करवाई और सारा कुछ एम्बेसी में जमा करवा दिया। अब एम्बेसी कहती है ट्रैवल हिस्ट्री दो। ट्रैवल हिस्ट्री वो आपकी वाइफ की नहीं मांग रही है, ट्रैवल हिस्ट्री वो आपकी मांग रही है। आप स्पेन में हैं, आपने जो है 2015 में शादी किया अगस्त में, तो जाहिर है आपके पासपोर्ट पे स्टैंप लगी होगी कि आप अब 15 अगस्त को अगर शादी हुई है तो उससे पहले आप वहां पे होंगे, और उसकी एग्जिट एंट्री 15 अगस्त के बाद की होगी। असल में वो ये चेक करना चाहते हैं कि आपकी जो शादी है
وہ جو آپ نے ڈیٹ آپ کی میرج سرٹیفکیٹ پہ آ رہی ہے، جو پاکستانی میرج سرٹیفکیٹ ہے یا انڈین میرج سرٹیفکیٹ ہے، کوئی بھی میرج سرٹیفکیٹ، کوئی بھی ایمبیسی یہ آپ سے پروف مانگ سکتی ہے، کیا ان ڈیٹس میں آپ کی ٹریول ہسٹری ہے کہ آپ آئے تھے کنٹری میں، اور وہ شادی کے بعد آپ کی ٹریول ہسٹری ہے کہ آپ نے جو ہے وہ کنٹری کو لیفٹ کیا تھا اور گئے تھے اور ادھر اسپین آئے تھے، اور یہ ساری معلومات وہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس پاسپورٹ کا پروف نہیں ہوتا تو وہ پھر ایف آئی اے سے ٹریول ہسٹری آپ کی مانگتے ہیں۔ ٹریول ہسٹری وہ آپ کی مانگتے ہیں، آپ کی وائف کی، آپ کی فیملی کی نہیں مانگتے، وہ صرف یہ کنفرم کرنے کے لیے کہیں یہ فیک میرج تو نہیں ہے، یہ کہیں ایسی میرج تو نہیں ہے جس میں آپ نے لین دین کر کے ان خاتون کو یا اس فیملی کو دوسری کنٹری میں لے جانے کے لیے کچھ کیا ہے، جیسے کہ بہت زیادہ ایجنٹ مافیا آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے کچھ ایسے کام ڈالے ہیں کہ یہ بہت زیادہ محتاط ہو چکے ہیں اور بہت زیادہ انہوں نے ریکوائرمنٹس رکھتی ہیں۔ تو یہ وجہ ہے، اور یہ ٹریول ہسٹری کا جو ٹاپک ہے، امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ چکا ہوگا، کیونکہ کافی دوستوں کے کمنٹس جو ہیں اس پہ کچھ اس طرح کے آ رہے تھے کہ جیسے ان کو بالکل بھی اس کے بارے میں علم نہیں ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اپنا گھر ایڈوانس کے بغیر آپ جو لینا چاہتے ہیں لوگ، ان کے لیے جو نیا قانون آیا ہے، اس کی میں نے لاسٹ کچھ ہفتوں میں اس کی ویڈیو کچھ چند ایک آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا اور اس کا نالج دیا۔ آج میں بہت اچھی خبر اس سے ریلیٹڈ لے کے آیا ہوں، اس کا لنک نمبر 1 آپ کو نیچے مل بھی جائے گا، آپ خود بھی اس کو کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اصل میں جو کتالونیا کی حکومت ہے، پہلے تو آپ کو پتا ہے کہ سینٹرل حکومت نے ایک بڑا پروگرام لانچ کیا تھا جس میں کچھ لوگوں کو بینیفٹ دیے گئے ہیں، لیکن خاص طور پہ جو خوبنس تھے ان کو یہ بینیفٹ ملے ہیں، اور کافی لوگ جو اس سے علیحدہ کیٹیگری میں تھے انہوں نے اپلائی بھی کیا، لیکن ان کو یہ اپرچونٹی حاصل نہیں ہو سکی۔ لیکن کتالونیا نے ایک بڑی اپ ڈیٹ دیا کہ 18 سے 30 یا 35 سال کر دیا گیا ہے۔ 18 سے لے کے 35 سال اگر آپ کی اس کے درمیان عمر ہے اور آپ گھر لینا چاہتے ہیں اور پہلے آپ نے کبھی بھی گھر نہیں لیا، آپ کے نام پہ کوئی بھی گھر نہیں ہے، تو آپ اس قانون سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ حکومت 50,000 یورو تک ایڈوانس جو ہے آپ کی بہاف پہ ادا کرے گی، جو قیمت بنتی ہے وہ، یہ جو 50,000 یورو ہے اس کا 1 روپیہ بھی، 1 یورو بھی آپ نے انٹرسٹ پے نہیں کرنا، صرف آپ نے ریئل منی ہی ریٹرن کرنی ہے گورنمنٹ آف کتالونیا کو۔ یعنی کہ آپ نے پہلے کیا تھا کہ اگر آپ نے 100% قرضے پہ گھر لینا ہے تو بینک اس کا بھی انٹرسٹ لیتی تھی جو ایڈوانس آپ نے نہیں دینا، تو آپ کی قسط بہت بڑھ جاتی تھی۔ لیکن اس میں حکومت کیونکہ انوالو ہو چکی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم 50,000 یورو تک پر فیملی دیں گے اور اس پہ انٹرسٹ بھی نہیں لیں گے، باقی جو ہے یعنی کہ 20% تو گورنمنٹ نے دے دیا، اس پہ آپ نے انٹرسٹ نہیں دینا، جو باقی ہے 80% وہ بینک ادا کرے گی اور آپ اپنے گھر کے مالک بن جائیں گے۔ یہ بڑی اپرچونٹی ہے، جو لوگ لے سکتے ہیں لازمی طور پہ اس اپرچونٹی سے فائدہ اٹھائیں۔ اگر مزید معلومات لینی ہے تو نیچے لنک نمبر 1 موجود ہے، وہاں پہ ریڈ کریں، وہاں پہ آفسز ہیں، تمام انفارمیشن موجود ہے اور اس پروگرام کا بھی نام موجود ہے، اور وہاں پہ آپ کلک کر کے اس کے بارے میں مزید جان سکتے ہیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں اسائلم اور اریگو، اہم معلومات جو کہ کافی اہم اپ ڈیٹ ہے۔ کچھ دوستوں کے اس پہ کمنٹ بھی آئے ہیں کہ میں نے اریگو اپلائی کی، 3 سال چلی، 4 سال چلی، ریجیکٹ ہو گئی، اب میں اگر اریگو کی طرف جاتا ہوں تو کیا وہ ٹائم پیریڈ اکاؤنٹ ہوگا؟ یہ ایک بیڈ لک، بیڈ قانون ہے اسپین کا، جس میں انہوں نے نئے قوانین میں بھی اس کو نہیں رکھا۔ اگر آپ کی خدا نخواستہ اریگو جو ہے اسائلم ریجیکٹ ہو جاتا ہے یا انترامیتے میں ریفیوز ہو جاتا ہے اور چلتا جاتا ہے اور آپ اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں اور اریگو کی طرف آنا چاہتے ہیں، تو آپ کو نئے سرے سے جو ہے وہ 2 سال پورا کرنا ہوں گے، پھر ہی آپ جو ہے وہ اریگو اپلائی کر سکیں گے۔ میں نے کئی مرتبہ اس پہ بات کیا کہ اسپین کا جو اسائلم کا قانون ہے اور اسائلم کا طریقہ کار ہے وہ کافی کمپلیکیٹڈ اور کافی زیادہ مشکل ہے، اور اس میں وہ اتنی زیادہ کیسز کو پاس بھی نہیں کرتے، اس وجہ سے اس کی طرف اتنا رجوع نہ کریں، بلکہ اتنے اچھے اور پروگرام ہے لیگل ہونے کے لیے ان کی طرف ہی رہیں اور اریگو اپلائی کریں۔ اس وجہ سے دوستو اسائلم جو ہے ان کو ریجیکشن کے بعد، ریفیوزل کے بعد، اپیل ریجیکشن کے بعد، یا آپ کیس جو ہے وہ یہاں پہ چھوڑتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ وہی ٹائم پیریڈ، تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ تو دوستو اب بات کرتے ہیں کہ ایک اور جعلی سرٹیفکیٹ کی تباہ کاریاں جو ہے وہ سامنے آئی ہیں۔ اصل میں پائس باسکو میں آپ کو پتا ہے کہ بہت زیادہ مشہور ہے کہ وہاں پہ اجودہ بہت ملتی ہے، فیملی بینیفٹس بہت زیادہ ہیں، باقی کافی ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہیں، تو وہاں پہ جو ہے وہ اپرچونٹیز ہیں، وہاں پہ امداد آپ گھر بیٹھ کے کھا سکتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے کیا کچھ وہ لیتے ہیں
کیا کچھ آپ سے چھین لیا جاتا ہے، اس کے بارے میں بہت کم لوگ جو ہیں وہ بات کرتے ہیں۔ سب سے بڑا جو بلنڈر ہے اس میں وہ تو یہ ہے کہ آپ کو ایک طرح کا قیدی بنا لیا جاتا ہے۔ آپ اگر 22 باسکو سے باہر جاتے ہیں، آتے ہیں اور وہ تمام چیزیں آپ آگاہ نہیں کرتے تو اس کے بارے میں بھی لمبیدے جو ہے آپ سے پوچھ گچھ کر سکتا ہے۔ آپ کے اکاؤنٹ میں کہیں سے ٹرانسفر ہوئی ہے، آپ نے کسی کو ٹرانسفر کی ہے، آپ نے اپنے ہوم کنٹری میں پیسے بھیجے ہیں یا وہاں سے آئے ہیں، تو پھر بھی آپ کے لیے پرابلم ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے وہ جو اب تک آپ کو دیے ہیں وہ تمام کے تمام آپ سے واپس مانگ لیں، آپ پہ کیس کر دیں، آپ کے پیپر بھی رینیو نہ ہو، فیملی کے بھی نہ ہو، اور تمام مسئلے مسائل بن جائیں۔ اچانک ایمرجنسی میں آپ اپنی ہوم کنٹری بھی نہیں جا سکتے، جانا بھی ہے تو وہ ایک خاص مدت ہے، اس کے لیے ان سے اجازت لے کہ وہ تمام طریقہ کار انہوں نے واضح کر رکھا ہے، جو وہاں پہ رہتے ہیں لیتے ہیں ان کو تمام چیزیں یہ معلوم ہے۔ اس کے اوپر ایک بڑا بلنڈر ہے، وہ یہ ہے کہ جب آپ نے یہ امداد اپلائی کرنی ہے پائس باسکو میں، لمبیدے میں، تو آپ نے ایک سرٹیفکیٹ دینا ہے جو کہ باقاعدہ طور پہ ایمبیسی سے، قونصل سے اٹیسٹ ہو کہ آپ کی ہوم کنٹری میں کوئی بھی پراپرٹی نہیں ہے۔ اب ہمارے لوگوں نے کیا کیا کہ وہ سرٹیفکیٹ سٹامپ پیپر جعلی بنا کے